السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. خوش آمدید آپ سب کو سفینۃ النجات کے ایک اور پروگرام میں اہل بیت ٹی وی کے اس پلیٹ فارم سے. کیونکہ پروگرامز کا سلسلہ جاری رہا, سسٹر عظمیٰ بخاری عظمیٰ جعفری نے بہت بہترین انداز سے آپ کے لیے اربعین کے ان تمام حالات کو, واقعات کو, اس جو وہاں پہ ہو رہا تھا کربلا معلہ میں, وہ دکھانے کی اہل بیت ٹی وی نے کوشش کی. جو نہیں جا پائے انہوں نے وہ منظر دیکھے, وہ مناظر دیکھے جو کربلا میں ہو رہا تھا. دل سب کا کربلا میں تھا, بدن کہیں بھی ہو روح وہاں پہنچ چکی تھی کربلا معلہ میں. اور میں کیونکہ خود بذات خود اس مبارک ترین ٹائم پر اس جنت سے بھرپور, جسے کہتے ہیں نا کربلا معلہ, میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ وہ واقعی ایک جنت ہے جس میں جا کر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس دنیا میں نہیں ہیں. دنیا کی خبر نہیں ہوتی, دنیا کا پتہ نہیں ہوتا, آپ کو لگتا ہے کہ آپ کسی ایسی جگہ پہ ہیں جہاں آپ کا تعلق ہر دنیاوی چیز سے ٹوٹ گیا. آپ ہیں, آپ کا مولا ہے, آپ کی آہوزاری ہے, آپ کی عزاداری ہے, آپ کی اشک باری ہے. اور یہ وہ جگہ ہے جہاں خود امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں مجھے رلا رلا کر مارا گیا. یہ ایک جملہ وہاں رہتے ہوئے اگر آپ نے سنا تو یقین کیجئے کہ ہمیں تو لگتا ہے کہ بہت زیادہ ہے. خود کو اس جگہ پر لا کر سوچ کر اپنے امام کی ہمراہی میں کہ مولا کاش ہم ہوتے تو آپ کا ساتھ دیتے. یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ آپ کے بچے بھوکے پیاسے رہے, آپ کو شہید کر دیا گیا, اور یہیں سے وہ قافلہ پابند و سلاسل ہو کر پھر کوفہ و شام کی راہوں کی طرف نکل گیا. بے مکنا و چادر بیبیاں, وہاں جا کر جو احساسات ہوتے ہیں وہ بیان سے باہر ہوتے ہیں. کربلا آپ کو کسی اور دنیا میں لے جاتی ہے, اور اس دنیا میں ہمیں بہت کچھ مل سکتا ہے. سب سے پہلے معرفت مل سکتی ہے اگر ہم لینا چاہیں. ہمیں امام اپنا بنا سکتے ہیں اگر ہم ان کا بننا چاہیں. ہمیں بہت موقع ملتا ہے, یہ موقع بار بار ہماری زندگیوں میں آ رہے ہیں, مولا دستک دے رہے ہیں. جیسے مولا جب کربلا کی طرف رواں دواں تھے تو راستے میں جو ملا مولا نے اس کو دعوت دی, اس کو کہا کہ تم میری مدد کے لیے, میری نصرت کے لیے چلو, میں کون ہوں. اسی طرح کربلا بار بار بلانے کا مقصد بھی امام کا یہی ہے کہ ہم امام سے منسلک ہو جائیں, امام ہمیں اپنا بنا لیں. یہ سب سے بڑی اچیومنٹ ہونی چاہیے ہر ایک کی. اسپیشلی میں اپنی بات کروں گی, وہاں جا کر جہاں اور دعائیں یاد رہتی ہیں, یہ ایک دعا ہمیں یاد رہنی چاہیے کہ مولا اپنا بنا لے. مولا میں آپ کا بننا چاہتی ہوں. اگر آپ نے اپنا بنا لیا تو دنیا اور آخرت دونوں سمر جائے گی. پہلا پروگرام ہے انشاءاللہ, تو دل تو بہت چاہ رہا ہے کہ آپ سے اپنی وہ تمام فیلنگز کو شیئر کروں جو میں نے وہاں پہ محسوس کی. لاسٹ ایئر میرے ساتھ محترمہ زہرا زیدی صاحبہ تھیں, بہت خوبصورت انداز سے ہم نے سب نے کوشش کی. اس سال وہ نہیں آ پائیں, لیکن میں نے ان سے بھی یہی کہا کہ میں نے ان کو مس کیا, کیونکہ وہ جو ایک سلسلہ ہوتا ہے کہ آپ نماز کے لیے حرم میں جا رہے ہیں, اور پھر اب تو سرداب کھول دی جاتی ہے. آپ سب جانتے ہیں کہ سرداب قبر مبارک سے قریب ترین جگہ ہے, تو انشاءاللہ آپ سب کو بھی لے کر جائے. بعد میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات اب تو رہے گی ماشاءاللہ. میرے پروگرام منڈے ٹو فرائیڈے آپ کے لیے اہل بیت ٹی وی کے اس پلیٹ فارم سے جاری اور ساری رہیں گے. ابھی مجھے آج کیونکہ 27 سفر ہے, کل 28 سفر ہے, تو کل سنڈے ہے تو کل پروگرام نہیں ہوگا, لیکن آج ہم دونوں معصومین کی شہادت کے حوالے سے بات کریں گے, امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام اور جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہادت ہے, تو ان کے حوالے سے تذکرہ ہوگا. ہمیں جوائن کیا ہے بہت قابل احترام, بہت
خوبصورت انداز سے اہل بیت کا پیغام پہنچاتے مولانا سید قلب عباس رضوی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ آغا صاحب، آپ کو پرسہ بھی دینا چاہوں گی اور آپ کو ان دو معصومین کی شہادت کا بھی پرسہ. عظم اللہ لک الاجر انشاءاللہ. تمام عالم انسانیت کو اور پوری دنیا بشریت کو اس وقت غم کے ماحول میں ہونا چاہیے، اور یقیناً نبیوں کے سلطان کا اس دنیا سے چلے جانا اور نبیوں کے سلطان کے ساتھ ساتھ زبدہ جمال کائنات حضرت امام حسن کی شہادت، پوری دنیا کو اس وقت جو ہے اس غم میں شریک ہونا چاہیے. بے شک بے شک، بہت شکریہ. ابھی اربعین بھی اختتام کی طرف تو نہیں چاہتے، لیکن ماشاءاللہ زائرین کربلا معلیٰ میں موجود بھی ہیں اور اپنے اپنے انداز سے پرسہ دے رہے ہیں، اور اب 28 سفر قریب ترین ہیں. تو چاہوں گی ان دو معصومین علیہ السلام میں سب سے پہلے اگر ہم جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے گفتگو کریں. بہت شکریہ آغا صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلی اللہ علی جمیع الانبیاء والمرسلین. تمام حاضرین، ناظرین، جالسین، مشارکین، مشترکین کی خدمت میں تعزیت پیش کر رہا ہوں شہادت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور شہادت حضرت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے عنوان سے پوری دنیا بشریت کی خدمت میں تعزیت پیش کر رہا ہوں. اس وقت چونکہ میں امریکہ میں ہوں اور یہاں سے آپ حضرات کی خدمت میں تعزیت پیش کر رہا ہوں، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ نبیوں کے سلطان اور سردار انبیاء اور پیغمبر کائنات اور زبدہ جمال کائنات کہ جس نے دنیا بشریت امن کا، شانتی کا، محبت کا پیغام دیا اور پوری دنیا کے سامنے جو ہیومینٹی اور مورلٹی کا درس رکھا، اگر سیرت پیغمبر دنیا عمل کر لے نفرتوں کا خاتمہ ہو سکتا. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہادت، رسول خدا کے اس سے جانا تمام بشریت کے لیے قلق ہے اور اسے افسوس ہے کہ رحمت للعالمین اسے دنیا کے لیے بنا کے بھیجا تھا. آج وہ پیغمبر، آج وہ نبی، آج وہ رسول جس نے اپنے قدم سے مکے کے سرزمین کو منور کر دیا اور دنیا بشریت کو ہیومینٹی اور مورلٹی کا درس دیا اور یہ بتایا کہ مکے کی سرزمین پر جتنے افراد رہتے ہیں اس میں اکثر ہمارے مخالف ہیں، دشمن بھی ہیں، حاسدین بھی ہیں، ناقصین بھی ہیں، مفسدین بھی ہیں، مگر ان ماحول میں، ایسے ماحول میں میں آ کر ان درندہ صفت افراد کو پہلے مسلمان نہیں بناؤں، پہلے ان کو انسان بناؤں گا اور اس کے بعد پھر مسلمان بناؤں گا، جب یہ انسان بن جائیں گے پھر ہم ان کو مسلمان بنائیں گے. کیونکہ ڈائریکٹ مسلمان بنانے میں درندگی اگر رہ جاتی ہے تو پھر وہاں ہوتی ہے دہشت گردی. آج یہی بنیادی وجہ ہے کہ جو افراد ڈائریکٹ مسلمان بناتے ہیں وہاں پر پرابلم ہے، وہاں ہوتی دہشت گردی. اسلام کا نام بھی لیتے ہیں اور سر بھی کاٹتے ہیں، نام لیتے ہیں اسلام کا اور سر کاٹتے ہیں مسلمان. بنیادی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ان کے اندر حیوانیت ہے، درندگی. اگر یہ درندگی کے صحرا سے نکل کے وادی انسان میں کھڑے ہوتے یا وادی انسانیت میں کھڑے ہوتے تب جا کر یہ اسلام قبول کرتے تو ان کے اندر ایک درد اور بشریت کے لیے قلق محسوس ہوتا، پھر یہ مسلمان نہیں کسی انسان کو قتل نہ کرتے. آج ضرورت اس بات ہے کہ ہم اس بات کی طرف دنیا بشریت کو متوجہ کریں کہ آج صحرائے درد میں، کرب میں، مصیبت میں، مشکلات میں، اور ہر فرد کو اطمینان چاہیے، اطمینان کی تلاش. اور اطمینان کیسے حاصل ہوگا؟ صرف ایک بنیادی وجہ ہے اطمینان کے لیے، ایک قائد حریت، بشریت کے لیڈر، آدمیت کے نجات دہندہ حضرت امام حسین کے اس میسج پر عمل کیا جائے جس نے دنیا بشریت لبرٹی کا، آزادی کا،
اور نفس سے رہانے کا پیغام دیا. اگر وہ لشکر جو یزید کے ساتھ کھڑا ہے وہ ٹوٹل فری نہیں ہے نفس کی غلامی, وہ سب سلیو ہیں, سب غلام ہیں. امام حسین نے کہا دیکھو ایک قطر جو ہمارے ساتھ کھڑے ہیں وہ نفس کی غلامی سے فری. اگر نفس کی غلامی سے ہر فرد خود کو فری کر لے تو پھر مذہب و مسلک اور گھر کے تمام مشکلات دنیا والے فیس کر اور درد اور کرب کے صحرا میں پڑے ہیں, مشکلات کا خاتمہ ہو سکتا ہے. لہٰذا آج ضرورت ہے کہ ہم تنہائی میں بیٹھ کے اس بات کی طرف متوجہ ہوں کہ اصل پیغام محمد کیا ہے. نبیوں کے سلطان نے کہا کہ بعثت لأتمم مکارم الاخلاق, اہم میسج دیا پوری پر کے لیے کہ میں آیا اس لیے ہوں کہ پوری دنیا کے سامنے اخلاق کو, مورلٹی کو, ایتھکس کو پیش کروں, اور پریکٹیکل ایتھکس کو پیش کیا. ہر قدم میں نبی کے ایتھکس نظر آ رہا تھا, ہر حیات کے شعبے میں مکمل سرچشمہ اخلاق نظر آ رہا تھا. تو اگر یہی سیرت ہمارے اندر آ جائے, ایتھیکل سیرت اور ہیومینٹی سے لبیز سیرت ہمارے اندر اگر آ جائے تو ہم بہت ساری مشکلات انشاءاللہ. بہت شکریہ آغا صاحب. آپ نے معصومین کے جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک سے آج پروگرام کا آغاز کیا. ان کی وہ تربیت گاہ جو ہمیں خدا نے نمونہ قرار دی ہمارے لیے, ان کی زندگی کو, ان کے ہر اس عمل کو, کیونکہ خود کہا کہ وہ تو کچھ کہتے ہی نہیں سوائے وحی الہی کے. تو جو انہوں نے کہہ دیا تو ہم اس بات کا یقین رکھنا چاہیے کہ یہ خدا کا پیغام ہم تک ان کے ذریعے پہنچ رہا ہے, کیونکہ خدا نے وسیلہ بنایا ان کو ہم تک اپنے پیغام کو پہنچانے کا. آج کیونکہ 28 سفر ہے, اور آج 27 ہے لیکن کل 28 ہے, میں نے جیسے پہلے گزارش کی, تو جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان نبوت سے لے کر اپنی جو پوری زندگی ہے اس کے بعد کی, آپ سمجھتے ہیں کہ اہل بیت کو پہچنوانے میں بہت زیادہ جیسے کردار نبھانا چاہیے تھا اس حد تک نبھایا؟ یقینی طور پر اہل بیت اطہار کو دنیا بشریت کے سامنے رسول خدا نے پیش کیا ایز اے آئیڈیل. ٹھیک ہے کہ دیکھیں اگر آپ اس دنیا کے مشکلات اور درد اور کرب اور تکلیف سے نجات چاہتے ہیں اور اس نقطۂ کمال تک جانا چاہتے ہیں, اس نقطۂ بلندی اور ارتقاء تک جانا چاہتے ہیں, تو آپ کو سیرت اہل بیت پر چلنا پڑے گا. بے شک اس میں عبرت نہیں ہے. نبیوں کے سلطان نے وہ معرکہ جو عیسائی کے ساتھ ہوا تھا کرسچن کے ساتھ, اس میں مسئلہ یہی تھا کہ رسول خدا نے دنیا بشریت کے سامنے ان کی عظمتوں کو پیش کیا. واہلہ اصل میں عظمت اہل بیت کی دلیل ہے. عیسائیوں کے تھنکرز اور کے علماء نے اس بات کی طرف دنیا انسان کو متوجہ کیا کہ ہم جانتے ہیں کہ اگر یہ اشارہ کر دیں گے تو پہاڑ ہل جائے گا, ہم ان سے مباہلہ نہیں کر سکتے. تو عیسائی کے تھاٹ میں یہ بات تھی, اور وہ دوسروں کو بھی یہ بتا رہے تھے کہ تم عظمت اہل بیت کو سمجھو, عظمت امام حسن کو سمجھو, عظمت امام حسین کو سمجھو, عظمت حضرت زہرا سلام علیہ وسلم, عظمت پیغمبر کو سمجھو. ان کو اللہ نے قدرت دیا, اللہ نے ان کو طاقت دی, اللہ نے ان کو اختیارات دیا. اگر یہ اشارہ کریں گے تو پہاڑ اپنی جگہ سے ہل جائے گا. یہ کس نے عیسائیوں کے ذہن میں بات ڈالی؟ کیا بات کہ اگر یہ اشارہ کریں گے تو پہاڑ ہل جائے گا, کہاں سے ان کے ذہن میں یہ بات آئی کہ عظمتوں کو درک کیسے عیسائی نے کر لی؟ کیونکہ عیسائی نے درک اس لیے کر لیا کہ عیسائی کے اندر بوکس نہیں تھا, حسد نہیں تھا. حسد کی عینک اور حسد کے چشمے کو اتار کر عیسائیوں نے اہل بیت اطہار کو دیکھا, اور جب دیکھا تو مکمل کمالات کا اہل بیت کی شکل, سبحان اللہ, گئے عیسائی. سبحان اللہ. دنیا کو یہ بتا دیا کہ تم بھی اگر بغض و حسد کے بے شک صحرا سے باہر نکلو اور نکل کر ایکچوئل اہل بیت اطہار کو تم دیکھو تو تمہیں اس بات کا اندازہ ہوگا کہ اہل بیت اطہار خود کو پرموٹ کرنے کے دنیا میں نہیں آئے, بلکہ دنیا بشریت کو اعزاز ہو, تبدیل ہو, تنویر ہو, توقیر دینے کے لیے آئے تھے, اپنی فضیلت پہنچانے کے لیے نہیں آئے تھے, دنیا کو صاحب فضیلت بے شک فضیلت لینے کے لیے نہیں آئے تھے, کیا بات, فضیلت دینے کے لیے آئے تھے. رائٹرز, رپورٹر, راوی, اہل قلم, کبھی اہل بیت نے کسی کو نہیں کہا کہ ہماری فضیلت دیکھی, یہ تو چھپتے پھرتے تھے. خود رائٹرز اور رپورٹرز اور راوی فضیلتوں کو در کرنا چاہتے تھے,
اور ایک جملہ اور عرض کر دوں، اگر اہل بیت اطہار کی فضیلت کو دنیا کے سامنے رسول اللہ پیش کرتے تھے تو دنیا اہل بیت اطہار کے قدم سے اتنی مٹی اٹھاتی قدم کے نیچے سے کہ وہاں سے چشمہ جاری ہو جاتا، یعنی اتنی مٹی دنیا اٹھا لیتی کہ پر چشمہ جاری ہو جاتا اس مقام سے جہاں اللہ نے قدم رکھا ہے، یعنی عظمت اہل بیت کو بیان کرنے کی اہم مسئلہ. آج اگر یہ دنیا بغض و حسد کے صحرا میں کاش تنہائی بیٹھ بیت اطہار کی ہیومینٹی کے بارے میں سوچے. اہل بیت اطہار نے بہت نکل میسج دیا، اہل بیت اطہار نے خود کو بھوکا رکھتا ہے اور دوسروں کو کھلایا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اہل بیت اطہار فقیر تھے غریب تھے، نہیں ہے، رات کی تاریکیوں اہل بیت اطہار دنیائے فقرا کو کھلا رہے تھے، لوگوں کی مدد کر رہے تھے. اگر کسی نے 1000 درہم کا سوال کیا تو 18,000 اس کو دے رہے، یعنی سوال 1,000 درہم دے رہے ہیں آپ اس کو 18. سخاوت کا مرکز ہے یہ بے سخاوت ہے، کیا تو سخاوت کے کائنات کے رئیس ہیں، کیا بات. یہ دنیا بشریت کو بتا رہے ہیں کہ دیکھو ہم آپ کی مدد کے لیے آئے، اگر علم کا مسئلہ ہے تو آپ ہمارے پاس، اگر تمہیں کسی مسئلے میں کوئی تکلیف ہے تو ہمارے پاس. مگر دنیا نے کیا کیا کہ وہ مقصد کی چادر اوڑھ کر اہل بیت اطہار کے کمالات کو چھپانے کی کوشش کی، اور آج پوری دنیا پریشان. میں یہی کہتا ہوں کہ اگر دنیا آج اہل بیت سے سیکھ ہو جائے تو صحیح معنوں میں جو میسج ہے اہل بیت تارکوں فی مستقلین کتاب اللہ و عطرت اہل بیتی مائن تمسکتم بہما لن تضل بعدی حتی یرد علی الحوض. اہل بیت اطہار اور قرآن مجید تو اہم چیزیں میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، قرآن اور ایک اہل بیت، دونوں کو چھوڑنا نہیں. اگر دونوں کو چھوڑ دیا دنیا آخرت میں تباہ. یہ دونوں متصل ہیں، دونوں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوتے. یہ حوض قصر تک ہمارے پاس آئیں. آج دنیا نے کیا کیا، کہا ہمیں قرآن کافی ہے، قرآن لے لیا اہل بیت کو چھوڑ. مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ قرآن سمجھ میں آتا ہی نہیں، قرآن کیسے سمجھ میں آئے گا، قرآن ہے، قرآن کے اسرار کیا ہیں، قرآن کا میسج کیا ہے. اگر انہیں قرآن سمجھ میں آتا تو یہ لوگوں کی مدد کرتے، قاتل بن کے، دہشت گرد بن کے اسلام کے فیس کو خراب کرنے کی کوشش کرتے. آج پوری دنیا میں جو دہشت گردی لیڈ کیا جاتا ہے مسلمانوں سے یا اسلام سے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے انہوں نے جو اسلام کو پیش کیا وہ حکومتی اسلام تھا. حکومت کے غلط نظام، غلط سسٹم کو، غلط طریقت کو، غلط تھاٹ کو انہوں نے اسلام کا نام، بے شک خلافت کا نام دیتے، بالکل صحیح امامت کا نام دیتے. دنیا یہ سمجھنے لگی غلط ہو گیا کہ جو پیش کیا جا رہا ہے وہی اسلام، حالانکہ یہ خود ساختہ حکومت جو ان لوگوں نے قبضہ کیا تھا غاصب افراد پہ، یہ چونکہ حکومتی مسئلہ ان کا تھا، اس کا تعلق شریعت اور دین سے نہیں ہے. لہٰذا آج کے جوانوں کو ضرورت ہے کہ جن لوگوں کو رسول خدا نے رحمت نہیں بنایا دنیا کے لیے، نہیں بنایا، ان افراد نے اگر خلافت پر قبضہ کیا، چاہے کوئی بھی، اس میں جو سسٹم پیش کیا وہ حکومتی سسٹم ہے، جو حکومتی سسٹم ہے وہ خود ساختہ سسٹم ہے، وہ تشریع من اللہ نہیں ہے، اللہ کا قانون نہیں ہے. جب اللہ کا قانون نہیں ہے تو مرفوض ہے، مرفوض ہے، ریجیکٹڈ ہے، اسے ہمیں جاننا ہوگا. اور قوانین خدا کو اگر ماننا ہے ہمیں یہ دیکھنا رسول کی ہیں اہل بیت اطہار کیا کہتے ہیں. سبحان اللہ، بہت خوبصورت، بہت ہی خوبصورت انداز سے آپ نے ہم نے جو سٹارٹ لیا ہے، کیونکہ شہادت ہو، ولادت ہو، آئمہ معصومین علیہ السلام کی، اصل مقصد اس میسج کو بار بار دہرانا ہے جو میسج ان کے ذریعے خدا کا ہم تک پہنچا. ابھی یہاں ایک ہم چھوٹی سی بریک لینے جائیں گے آغا صاحب، بریک کے بعد انشاءاللہ آئیں گے تو جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کے حوالے سے گفتگو کا آغاز دوبارہ کریں گے. آپ سے بھی گزارش کر رہی ہوں، کال لائنس کھل جائیں گی، اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو، کوئی منقبت پڑھنی ہو، کوئی سلام پڑھنا ہو، کوئی نوحہ پڑھنا ہو، کوئی قول معصوم بیان کرنا ہو، کیونکہ آپ جو کچھ بیان کریں گے جو دوسرا سنے گا اور وہ ثواب تو ملے گا ہی، لیکن اگر اس سے اس نے خود کو، میں نے یا آپ نے سنوارنے کی کوشش کر لی تو پھر یہ صدقہ جاریہ اس دنیا اور آخرت دونوں میں ملتا رہے گا. یہ خدا کا ایک خوبصورت نظام ہے. ابھی چلتے ہیں نیوز بریک کی طرف. نیوز بریک کے بعد دوبارہ آپ کو اپنے گیسٹ کے ساتھ اور
کال لائنز کھول کر جوائن کروں گی. ہمارے ساتھ رہیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واپس آ گئے چھوٹی سی نیوز بریک کے بعد, اور دوبارہ آغاز صاحب کو خوش آمدید کہنا چاہوں گی. بات وہیں سے شروع کریں گے, ذات مبارک جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو تعارف ہو رہا ہے اور جس طرح سے انہوں نے خدا کو پہچانوایا اور پھر اہل بیت کی کا تعارف بھی کروایا, پہچانوانے میں کہیں کوئی کوتاہی نہیں چھوڑی. جی آغا صاحب بہت شکریہ. جی السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا تمام ناظرین کو سلامت رکھے اور انشاءاللہ تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے. یقینی طور پر میں عرض یہ کر رہا تھا کہ دنیا بشریت کی عقلوں میں یہ تھاٹ پہنچنے کی ضرورت ہے اور فکروں میں, نبیوں کے سلطان نے اپنے زندگی کا جو ہدف بیان کیا, جو مقصد بیان کیا, جو ایم بیان کیا, وہ تھا مورالٹی کو منزل کمال تک پہنچانا, اور پوری دنیا بشریت کو یہ بتانے کی کوشش کی کہ میں اخلاق کو منزل کمال تک پہنچانے کے لیے آیا. آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس مسئلے کی طرف غور کریں کہ میرا ہر عمل اس میں اخلاق ہے کہ نہیں ہے, ایتھکس ہے کہ نہیں, مورالٹی ہے کہ نہیں. اگر نبیوں کا سردار و سلطان ایسے ماحول میں زندگی گزار رہا ہے کہ جہاں پر لوگ ایتھکس اور ہیومینٹی اور مورالٹی کے دشمن ہیں, وہاں پر 40 سال رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ جو پریکٹیکل پیش کیا وہ ایتھکس ہے. کیا بات. اور اگر ایک خاتون جو نان مسلم وہ ہرٹ کر رہی نبیوں کے سردار و سلطان کو, اگر نبی چاہتے تو حکم دے دیتے, اسے وہاں سے ہٹا دیا جاتا, یا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے راستے کو بدل دیتے. بالکل. تو نبی راستہ بھی نہیں بدل رہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور نہ ہی اس کو اسٹاپ کروا رہے. نبی کے پاس قوت کے لوگ تھے, افراد تھے, چاہنے والے تھے, اگر چاہتے تو کہتے اس کو اسٹاپ کرو, از ہرٹنگ می, وہ مجھے ستا رہی ایوری ڈے. لیکن نبیوں کے سلطان و سردار نے دنیا بشریت پہ تھاٹ دیا کہ دیکھو شخصی طور پر مجھے وہ ستا رہی ہے نا, انڈیویجول یعنی وہ ہماری ٹوٹل کمیونٹی یا ہیومینٹی کا نقصان ایک رخ سے اتنا زیادہ نہیں پہنچا رہی بلکہ ایک شخصی اس کا نقصان. تو میں اپنے کردار سے, اپنے ایتھکس سے, اپنے مورل سے اس کی فکر کو چینج کروں, بے شک اس کی طریقت کو بدلوں. جی بالکل. اس کی تھاٹ کو چینج کروں. کیا بات. تھاٹ کیسے چینج کیجیے گا, راستہ بدل کے یا اس کو اسٹاپ کرو. اگر اس کو اسٹاپ کرواتے تو اس کے ذہن میں یہ بات آتی ہے نبی اپنی اور طاقت اور پاور اور کمپینینز کی قوت کا استعمال میں قوت کرتے ہیں, میں تو ایک تنخواہ دوں تو اس کو بھی سٹاپ نہیں کر رہے, راستہ بدلیے, راستہ میں بدلوں گا تو اسے کون بدلے گا, کیا بات. لہٰذا میں بدلنے آیا ہوں, ایسے بدلیے گا, ایتھکس سے بدلوں گا, سبحان اللہ, کیا کوالٹی سے, اخلاق سے. جی نبی آپ اخلاق سے کیسے بدلیے گا عزیزان گرامی, چاہے بشریت. ٹھیک ہے جی, بسم اللہ, بہت شکریہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی کون میرے بھائی, کہاں سے؟ میں پاکستان سے بول رہا ہوں, جلال پور سے. جی فرمائیے میرے بھائی. بیوی میں نے آپ کو یہ عائلی مدد کہنا تھا. یہ عائلی مدد. جی آپ ریمائنڈ پہ گئی تھی, آپ کو بہت مزہ آیا. بہت شکریہ, مولا آپ کو سلامت رکھے. پروردگار آپ کا, آپ نے کال کی یا علی مدد کہہ کر اپنی عبادت میں حصہ ڈالا, اور بی بی سی عبادت کو قبول کرے. جی آغا صاحب کیا خوبصورت آپ نے بات کی کہ یعنی جیسے لوگ کہتے ہیں نا کہ تلوار کے ذریعے جو دین پھیلا ہے, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اخلاق کے ذریعے اور اپنے عمل کے ذریعے دین کو پھیلانے میں کردار ادا کیا ہے. اصل میں لوگ جو پیش کر رہے ہیں تھاٹ دنیا کے سامنے, وہ حکومتی تھاٹ پیش کر رہے ہیں. That is not Islamic thought. بالکل صحیح بات. وہ ایک نظام کو پیش کرتے ہیں, حکومتی نظام کو پیش کرتے ہیں, حکومتی سسٹم کو پیش کرتے ہیں, کہ جو افراد تخت خلافت پہ آئے انہوں نے جو کنسپٹ پیش کیا اسی کو دین کا نام دیا. That is wrong. وہ دین نہیں ہے. دین وہ ہے جو نبیوں کے سلطان و سردار نے پیش کیا. دین وہ ہے جو ایتھیکل ہو. اگر ایتھکس کے خلاف کوئی چیز ہے تو دین نہیں ہے. مورالٹی کے خلاف اگر کوئی چیز ہے تو دین نہیں ہے. دین کا بیس جو ہے وہ مورالٹی پر ہے, ایتھکس پر ہے, ہیومینٹی پر ہے. اگر دین کے اندر کوئی ایسا دین پیش کیا جا رہا ہے جہاں پر ایتھکس نہ ہو, مورل نہ ہو, ہیومینٹی نہ ہو, دیٹ از ناٹ دین. وہ دین نہیں ہے, وہ تو حکومتی
सिस्टम आज लोगों को पालता क्या हो रहा है कि हुकूमती सिस्टम को दीन करें, हमारे यूथ और जवानान वो स्टडी करें हिस्ट्री कि जो भी चीजें इथिक्स के खिलाफ हैं, जो भी चीजें ह्यूमैनिटी के खिलाफ वो दीन नहीं हो सकती। बेशक नबियों के सरदार उस खान ने क्या बात उस खातून को देखने के लिए जो नबी को हर्ट कर रही, नबी को सता रही, तो मैसेज आपके सामने कहा बदला लेने आया, बदला लेने तो नहीं आया, फिर जस्ट आई केम हेल्प यू बिकॉज यू आर एलोन हियर। रिवायत ये कहती है कि शी वाज नॉट मुस्लिम, मुस्लिमा, वो मुस्लिमा नहीं थी, वो खातून मुस्लिमा नहीं थी। तो नबियों का सरदार इतना बड़ा, पैगंबरों का पैगंबर इतना बड़ा नबी रहमतुल आलमीन का वो देखने के लिए जा रहे हैं। आप इतने बड़े नबी किसी को भेज दीजिए, कंपेनियन को भेज दीजिए, आप जा रहे हैं कहां? मैं जब वहां कदम रख दुनिया में शरीफ को बताया कि देखो इतना बड़ा नबी जब चल के खुद जा रहा है किसी के लिए, तो हम और आप हम क्या है जिंदगी गुजार, नबियों को सुल्तान उनको देखने के लिए जा रहे हैं। जब देखने के लिए गए तो नबी के इस करतार और उस खातून अपनी फिक्र, अपनी थॉट को, अपने नहज को, और ये कहा कि आप अपना दीन बताइए, का मैं दीन इस्लाम लेकर आया, का इसी दीन पर मैं चलना। तो नबियों को सरकार ने पूरे यूनिवर्स को एक पैगाम दिया कि देखो दीन का बेस इथिक्स पर है, मोरलिटी पर, मोरलिटी से हट के अगर कुछ चीज पेश की जा रही, दैट इज नॉट दीन। ये बहुत एसेंशियल है, वी शुड अंडरस्टैंड, वी हैव टू अंडरस्टैंड कन्वे द मैसेज मैंने गिवन बाय। ठीक है, एक कॉल ले लूँ आगे साहब जी, बिस्मिल्लाह जी। अच्छा सॉरी, कॉल ड्रॉप हो गई जी। बहुत खूबसूरत जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक से हमें जो पैगाम मिलता है, क्योंकि खुदा ने चुना आखिरी नबी, किताब उतारी आखिरी, और उसके बाद नबियों का सिलसिला रोक कर खुदा ने आइम्मा का सिलसिला शुरू किया, क्योंकि खुदा अपनी इस खिलकत को यानी जो खल्क किया है उसको हिदायत के बगैर, हिदायत देने वाले के बगैर नहीं रखना चाहता। बेशक जी। तो जाहिर अभी आपने आपने फरमाया कि अपने अमल से, खूबसूरत अमल से दुनिया को बुलाया, और इलाने जो दीन के ऐलान से पहले लोगों को ये कहने पे वो मजबूर हो गए कि ये सादिक भी है और अमीन भी है, क्योंकि जब ऐलान करेंगे तो जो लोग इनको दिल से सादिक और अमीन मान गए वो इस्लाम के दायरे में दाखिल हो जाएंगे, और जिन्होंने दिल से नहीं माना वो फिर दिल से इस्लाम के दायरे में भी दाखिल नहीं हुए। यकीनन ये बहुत अहम है समझना, एक इम्पोर्टेंट मसला, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है समझना कि आप ये देखें कि नबियों के सरदार और सुल्तान को सादिक कौन कह रहे, अपने लोग कह रहे हैं, रिश्तेदार कह रहे हैं, या अजीज व करीब कौन कह रहा है, दुश्मन कह रहे हैं आप सादिक, सुभानअल्लाह, फासिदीन कह रहे हैं आप सादिक हैं, ना किसी नो फासिदीन मुफ्तदीन कह रहे हैं आप सादिक, मक्के के वो अफराद जो नबी के दुश्मन है वो कह रहे हैं आप सादिक, तो अपने अफराद में खुद को सादिक साबित करना बहुत बड़ा कारनामा नहीं है, मगर दुश्मनों के सामने खुद को प्रैक्टिकल तरीके से सादिक और अमीन साबित करना ये बहुत बड़ा अमल है दुनिया बशर। बेशक सुभानअल्लाह। आज जरूरत इस बात की है कि हम इस बात की तरफ तवज्जो दें कि इस्लाम की जो थॉट है, इस्लाम का जो मकसद, इस्लाम का जो पहलू है, वो एक्चुअल ह्यूमैनिटी का। आज मजहब मजहब तब करके जो जंग रही है मजहब की, और मजहब और मजहब, मजहब ये मजहब, वो मजहब का मजहब, उनका मजहब, उसके मुतालिक हर इंसान मजहब को पेश कर, वो कहते मेरा मजहब राइट है, मेरा मजहब राइट है, उसकी बुनियाद पर तफाक नहीं हो पा रहा, तनाफुर पैदा हो, नफरतें पैदा हो रही हैं दो मजहब के दरमियान, तो उसकी बुनियादी वजह है ये नफरतें कब होती, जब हम ह्यूमैनिटी और हर अमल में हम ये देखें कि इस फेल में, इस एक्शन में ह्यूमैनिटी कहाँ है, वो इंसानियत के खिलाफ, आप उसको दीन क्यों कह रहे हैं, आप उसको इस्लाम क्यों कह रहे हैं, आप उसे कहिए जो अहले बैत ने पेश, इस्लाम उसे कहिए दारु सुल्तान ने जी। क्या बात है, क्या बात है अगर साहब। और
अपनी पूरी ज़िंदगी जिस अंदाज से गुजारी, हमारे लिए हम उस एक एक लम्हे से बहुत सबक हासिल कर सकते हैं, क्योंकि उसी दौर में फिर जनाब मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की वो साथ जो जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐलान नबूवत से पहले, क्योंकि हमारा ये यकीन है इस दुनिया में आने से पहले वो नबी भी थे और ये आइम्मा या मासूम और इमामत के दर्जे पे फाइज थे, लेकिन दुनियावी तौर पे इनका जो साथ है, आप समझते हैं कि दीन को मुकम्मल करने में बेहतरीन अंदाज का साथ था? यकीनी तौर पर देखिए, नबी नबी होता है, नबी सल्लत के बाद भी नहीं बनता, आलम अनवार में और आइमतुल अतार भी वो खिलकत के बाद नहीं बनते हैं, बल्कि आलम अनवार में, आलम अरवार में, आर में वो इमाम के बुनियादी वजह इस चीज है, और उनकी बुनियादी वजह वो इल्म होता है और उसकी बुनियाद पर परवरदिगार आलम उनका इंतखाब करता है, इंतखाब करके दुनिया के लिए उनको चुनता है, उसे उनकी हिदायत करता है। अब मैं एक आयत आपकी खदमत में पेश कर दूं कि मकालतिल अरब, ये बद्दू अरब, ये जहिल अरब, ये बदतमीज अरब जो अपने आप को कहते हैं कि ईमान लाए, कुल ऐ नबी कह दे लम तुमैनु तुम ईमान नहीं लाए, वलकिन कुलू अस्लमना ये कहो इस्लाम लाए हो, वलम्मा यदखुल ईमान कुलूबकुम ईमान तुम्हारी ज़बान पे दिल में दाखिल नहीं हुआ है, तुम मुसलमान तो कह सकते हो बट मोमिन नहीं कह सकते, ईमान जब तक दिल की गहराई में ना उतरे नहीं हो। आज इस बात की तरफ हमें तवज्जो होना है कि हर फर्द अपने आप को मोमिन कह रहा है, हर फर्द अपने आप को मोमिन कह रहा है, लेकिन अगर मोमिन होने का दावा कर रहा है शऊर ईमान है कि नहीं, उसके फिक्र में ईमान है कि नहीं, उसके दिल की कायनात में ईमान है कि नहीं है ईमान, उसके दीबाचे तखील में ईमान है कि नहीं है। आज सजदा कर तो रही है दुनिया, मगर कभी साजिद ने यह सोचा कि उसके शऊर ने सजदा किया, उसके फिक्र ने सजदा किया कि किया, उसके ख्यालात ने सजदा नहीं किया, उसके शोबे हयात ने सजदा किया नहीं किया। ऐ दुनिया ए बशरियत, हर वक्त इबादत कायम तो सिर्फ तुम्हारा जिस्म खुदा के सामने न झुके, बल्कि तुम्हारा शऊर भी सजदा करे, तुम्हारे फिक्र भी सजदा करे, तुम्हारे एक्शन और डीड भी खुदा के सामने, और जब झुक जाएंगे तो बेहतर पैदा हो। आज इंसान नमाज पढ़ा, रोजा रख रहा, अगर वो दीन कहाँ है इसके जो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन था, जैसे कि हदीसों में बहुत सारी ऐसी हदीसें इमाम हसन के अहल बैत थार को लेकर, नबियों के सुल्तान और सरदार की हदीसें, इमाम हसन और इमाम हुसैन जवानान के सरदार हैं, तो जवानान जन्नत के सरदार, इनका मुखालिफ क्या होगा? अगर कोई इमाम हसन और इमाम दुश्मनी करता है तो उसका अंजाम क्या होगा? अक्ल क्या कहती है, ज़हन क्या कहता है? ये नबी सिर्फ नबी ऐसा नहीं है, बल्कि इसकी ज़बान पर ये बहुत अज़ीम नबी है, नबियों का सरदार है, सुल्तान है, पैगंबरों का पैगंबर, इसकी ज़बान पर, लिसान पर, बयान पर, कलाम पर आयते इलाही का पहरा है। ये नहीं बोलता मगर वही बोलता है जो वही बोलती है, क्या बात है। तो ये सोचने की जरूरत है, नबी अपनी ज़बान से कुछ नहीं कह रहे, अगर किसी को सरदार जन्नत कहा तो सरदार जन्नत है, और अगर किसी को आप इल्म का है तो आप इल्म है, तो इस बात की तरफ हमें मुतवज्जा होना चाहिए, और अभी भी वक्त ये मजहब मसलक के कारण है, और ह्यूमैनिटी की बात कर दर्द और गर्व और गरीब और मुशाकिल के सहरा से खुद को और इत्मीनान की वादी में कर और इत्मीनान शख्सियात के सामने पेश करें जिन पहले बेचा था कि जिनको सुल्तान अंबिया। सुभान अल्लाह, क्या बात है, बहुत ही खूबसूरत पैगाम, बहुत ही खूबसूरत अंदाज। अब अगर थोड़ा सा उन अयाम पे बात हो जाए, क्योंकि वो भी बहुत सख्त और बहुत मुश्किल हालात जो शहादत जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या वफ़ात जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लिए मुश्किल तरीन अयाम थे, बहुत सख्त थी जनाब ज़हरा अलैहा के आपका इस दुनिया से चले जाए, और
زہرا سلام اس وقت اپنے پاس موجود تھی جب وہ آخری وقت رسول خدا اور جب طواف ہو رہا تھا نبیوں کے سلطان کی بیٹی نے پیغمبروں کے بیٹی نے یہی کہا تھا کہ واپس چلا جا میرے بابا سو رہے ہیں اور جب بار بار طواف ہوا بار بار طواف ہوا تو رسول خدا گئی اور کہا بیٹی یہ ملک الموت ہے یہ تیرے در شرف ہے یہ تیرے دروازے پر اذن مانگ رہا اور نئی ملک کہیں جانے کی اجازت کی ضرورت نہیں اور اس کے بعد اجازت ملی اور کائنات پیغمبروں کا وارث دی جس کائنات سے چل رسول خدا کی عزت کے بعد رسول خدا کے جانے کے بعد رسول اللہ کی بیٹی نے عرضیہ پڑھا سبت علیہ مسرنا سبت علی الایام سرنا لیا بابا آپ کے جانے کے بعد میرے اوپر اس طرح سے مصائب آئے گئے کہ اگر یہ مصائب دن کے اجالے کے پتے تو یہ دن کے اجالے رات کی تاریخ میں بدل جاتے بابا بہت سخت مصائب تھے رسول اللہ کی بیٹی پر نہ جانے کون مصائب آ رہا آج دنیا کو چاہیے تعلیم تھے جنہوں نے نبیوں کے سردار کی بیٹی کو ستایا جنہوں نے پیغمبروں کی بیٹی کو ستایا اب کہ رسول خدا کی شہادت دی ہوئی تھی رسول خدا کے گھر میں ان کی بیٹی کے گھر میں آگ لگا دی گئی جلتا ہوا دروازہ نبیوں کے سردار کی بیٹی کے اوپر گرا دیا گیا آج اگر دنیا ہے کہ کیا کہے گی اتنا بڑا پیغام نبی اتنا بڑا سلطان نبیوں کا سردار اس کی بیٹی کا گھر جلا دو تو کیا خطا تھی نبی کے سردار کی بیٹی کیوں اس کا گھر جلا دو مگر حکومت کے لالچی افراد سیلفش افراد تو فائدے کے پیچھے دوڑ رہے تھے حب دنیا جن کے دیکھ وہ نبی کے گھر کو آگ لگا سکتے ہیں وہ نبی کی بیٹی کو ستا بھی سکتے ہیں وہ نبی کی بیٹی پر ظلم بھی ڈھا سکتے ہیں ورنہ کسی نبی کی بیٹی نے اس طرح کا رضا مرثیہ اور غم میں ڈوبے ہوئے الفاظ نہیں کہے کہ دن کے اجالے میں اگر یہ مصیبتیں پڑتی تو رات کی تاریخ بدل جاتے بابا یہ بہت درد بھری داستان رسول اللہ کی بیٹی کی خدا کی قسم دنیا انسانیت آج یہ سوچنا چاہیے کون افراد تھے کیوں ستایا رسول کی کبھی باغ فدق قسم کر لیتے ہیں اور کبھی بیت فاطمہ جی آغا صاحب ایک کال لے لو جی بسم جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جب بھی حق اور باطل کی جنگ ہوتی ہے تو باطل قوتیں جو ہوتی ہیں وہ دین کو امت مسلمہ کو کرش کرنے کی اور کچلنے کی کوشش کرتی ہیں جس کا ثبوت شروع دن سے مطلب جب سے حق اور باطل کی جنگ ہوئی ہے جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب ان کو نبوت ملی تو اس سے پہلے چھوٹے چھوٹے بچوں کو دنیا میں آنے سے پہلے ہی قتل کرنا شروع کر دیا اور ایسی داستانیں کہ انسان کا وجود کام ہو جاتا ہے گھر گھر بچوں کی لاشیں چھوٹے چھوٹے بچوں کی اگر ان چیزوں کے اوپر ہی ایک واقعہ کو لے کے ماتم کرنا شروع کر دیں تو پھر تو بہت سارے واقعات ہوتے ہیں آپ دیکھیں کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو گھر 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 قتل کرنا دنیا میں آنے سے پہلے ہی ان کو دنیا میں آنے کے بعد اور دنیا میں آنے سے پہلے ہی ان کو بالکل دنیا وجود ان کا وجود مٹا دینا کیا یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں تاریخ کی اتنی اتنی بے آنکھ اور اتنی اور آج دور حاضر میں کشمیر میں کیا ہو رہا ہے کشمیر میں عورتوں اور بچوں اور پنجروں میں بند کر کے ان کے ساتھ کتنا بڑا ظلم کیا جا رہا ہے اگر حضرت زینب کی چادر کی ہمیں حفاظت کی کا یا کسی چیز کا ہمیں ہوتا تو انسانیت کے ناطے چلے مسلمانوں کو چھوڑے امت کو چھوڑے انسانیت کے ناطے جا کے کشمیر کو آزاد کراتے لیکن یہ ہمارا مقصد نہیں ہے ہمارا مقصد ہے اس دین کو مٹانا اور ایک نیا دین بنانا اور پتہ نہیں کیا ہم میں کس کو شامل کرتی ہیں مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ ہم آپ کس کو مخاطب کرتی ہیں کہ ہم کون لوگ کیونکہ آپ ہمیشہ ہم کی بات کرتی ہیں تو ہم تو ان میں سے نہیں ہیں دیکھیے میرے خیال میں
हमारी इस बहन को पालता है, और जब भी अहले बैत अतहार का जिक्र होता है, नबी के सरदार का जिक्र होता है, ये अक्सर छुपाने की कोशिश करते हैं। देखें, जालिम को जालिम कहा है कुरान मजीद, आप रॉन्ग को रॉन्ग कहिए, राइट को राइट कहिए, आपका हक है कि आप बातिल को बातिल कहिए, राइट को राइट और रॉन्ग को रॉन्ग। अगर नहीं, आपके अंदर बचे तमीज नहीं है कि आप किसे रज़ी अल्लाह कहना है और किसे लानतुल्लाह कहना है, किसे अच्छा कहना है किसे बुरा कहना है, तो फिर परवरदगार के अद का क्या होगा। ठीक है, जनाब मूसा के जमाने में बड़ा जुल्म हुआ, तो कौन उस जुल्म कर रहा है? हर फर्द उस जुल्म के खिलाफ है, आप भी खिलाफ हो ना? आप क्यों यजीद के जुल्म की ताईद में है? आप कहिए ना यजीद ज़ालिम था। अगर यजीद के बाप ने भी जुल्म किया है तो आप कहिए यजीद के बाप जुल्म किया है। शुड नॉट बी लाइक यजीद, यजीद जैसा नहीं होना चाहिए। अगर दुनिया को यजीद का जुल्म नहीं पता चलेगा तो दुनिया में बहुत सारे ऐसे लोग जुल्म करेंगे। आज अबू बकर अल बगदादी इस्लाम का नाम लेकर पूरी दुनिया में दहशत फैला रहा था और खुद को खलीफा कह रहा था, लास्ट में क्या हुआ? उसने दुनिया बुगात में सबके सामने उसने कहा मैं खलीफा हूँ, मेरा नाम अबू बकर अल बगदादी है। उसने अपने आप को खलीफा पेश किया और इस्लाम का नाम दिया, और नाम देकर तकबीर कह के वो कत्ल कर रहा था। तो अगर आप ऐसे दहशत गर्द के खिलाफ, अबू बकर अल बगदादी के खिलाफ आवाज ना उठाएंगी या ना बोलेंगी तो फिर कहाँ है आपकी ह्यूमैनिटी? दर्द तो होना चाहिए। दुनिया में जहां जहां जुल्म रहा है सबके खिलाफ है, जमीन एक नहीं है, किसी भी जमीन पर जुल्म, किसी भी मुल्क पर, कहीं भी जुल्म, जुल्म के खिलाफ है। हर इंसान को जुल्म के खिलाफ होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है। जुल्म चाहे माजी में हो, चाहे अभी हो, या जब भी जुल्म होगा जुल्म के खिलाफ आवाज उठेगी। और अगर हुसैनियत को की आवाज को दबाने की कोशिश की गई तो ये हुसैनियत की आवाज दुनिया के जालिमों के खिलाफ आवाज, इंशाल्लाह क्यों छुपाया जाता है तारीख में जालिमों को? बिल्कुल सही। आपको क्या ताल्लुक है आपका जालिमों से? अगर आपका कोई रिश्ता नहीं जालिमों से तो आप कानत की कैसे जालिमों पर, जिन्होंने जुल्म किया रसूलुल्लाह पर, जिन्होंने रसूलुल्लाह की बेटी को सताया है, आपको क्या प्रॉब्लम है उनके साथ? क्या आपके अजीज और अकारिब हैं जिन्होंने सताया, वो जालिम है कोई भी हो, इसमें बट क्या है? हम किसी का नाम थोड़ी ले रहे हैं सताया। आप देखिए जाके देखिए किसने रसूलुल्लाह की बेटी को इतना सताया है। ये तो कयामत गिरिया होता रहेगा रसूलुल्लाह के। नबियों का सुल्तान रोया है, पढ़िए हजरत आयशा की रिवायत पढ़िए, वो खुद फरमाती हैं कि इमाम हुसैन की विलादत पर रसूलों का सरदार रो रहा था। तो आप कहिए कि नबी आप रो क्यों रहे हैं? अभी तो हजरत इमाम हुसैन शहीद नहीं हुए, आप रो क्यों रहे? उन पर भी आप इश्काल कीजिए, ऑब्जेक्शन कीजिए जी, आप ऑब्जेक्शन कीजिए हजरत उमर तक जी। अगर सर दो तीन कॉलर्स लाइन पे हैं जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। कौन बेटा, कहाँ से? मैं मतलब बात कर रही हूँ पाकिस्तान से। जी जी फरमाइए, क्या पढ़ना चाहेंगे? मैं मनकबत पढ़ना चाहती हूँ। जी पढ़िए बेटा। नोके नेजा पे जो सर रखते हैं वो जमानों की खबर रखते हैं, हमको उम्मत खानमा बर्बाद समझ, हम तो फिर दोस्त में घर रखते हैं और मोहब्बत जिन्हें जिंदानों से सांस लेने का हुनर रखते हैं, बुखले दरिया से हमें क्या मतलब, हम तो कौसर पे नजर रखते हैं। क्या बात है। जोरे शाम गरीबा है तो क्या, हम अभी दीदा तर रखते हैं, खाक आलूद कबाव वाले आँख में लालो गुहर रखते हैं, आज वालों से नस्बत हमको, हम भी जिब्रील के पर रखते हैं, आज की मट्टी से बहलने वाले सल्तनत जेरे असर रखते हैं। क्या बात है, सुभान अल्लाह। अपने सीने पे है मातम के निशान, हम भी सामान सफर रखते हैं, ये खंजर भी हुसैन इब्ने अली, हम गरीबों की खबर रखते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। सलामत रहिए बेटा, और आपको सलामत रखे आपके वालिदैन की। मेरे एक भाई है जो ज़ियारत रसूल खुदा पढ़ना चाहता है। जी जी फरमाइए, लाइए भाई का। अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या नबी अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम या खातम अंबिया, अस्सलाम वालेकुम या बाइसल हुदा, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। बेटा सलामत रहिए आप दोनों, मौला आपके वालिदैन की तौफीकात में मजीद इजाफा करे,
ये वो गौहर, ये वो रोशनी के चराग हैं जो इंशाल्लाह जब जलेंगे मजीद तो रोशनी ही रोशनी होगी। बहुत शुक्रिया। मेरे पास नेक्स्ट कॉलर है। जी जी आगा साहब जी, खुदा इन बच्चों को सलामत रखे और आमीन, इनकी माँ को भी सलामत रखे, बेहतरीन तबीयत और ये मुस्तकबिल के चेहरे हैं और इंशाअल्लाह कौम के मुस्तकबिल हैं। तो हमारी गुफ्तगू हो रही थी उस मौजू पर, मैं एक दो जुमला अर्ज करके मुकम्मल करूँ। हमारी बहन अक्सर आती हैं, बहन आपसे गुजारिश है कि आप जरा सा थोड़ा बेदार हों, क्या प्रॉब्लम है जब अहले बैत अत्हार का तस्करा होता है या उनकी मुसीबत का तस्करा होता है, गिरिया हम करते हैं, आपको तकलीफ क्यों होती? हम तो आपसे नहीं कहते कि आप रोइए, हमने आपसे कब कहा है कि आप भी गिरिया कीजिए, आप भी रोइए, आप मत गिरिया कीजिए, आपका दिल सख्त है आप ना रोइए। हमें गिरिया आता है और हम गिरिया करते हैं जब रसूल खुदा की बेटी पर जुल्म हुआ या अहले बैत अत्हार पर या इमाम हसन पर या इमाम हसन के लाशे पर जब जालिम ने तीर बरसाए हैं तो गिरिया करेंगे, क्योंकि जुबद जमाल कायनात हैं, ये हसनैन हैं, ये नबियों के सरदार के नवासे हैं। अफसोस है, आपको अफसोस हो या ना हो, मगर मुझे ये आपसे जुमला जरूर कहना है कि अगर आप अपने बच्चों को नहीं बताएंगी कि अबू बकर अल बगदादी इज द टेररिस्ट, तो कल आपके बच्चे उसमें मिसअंडरस्टैंडिंग उनको हो सकती है। आप बताइए अबू बकर अल बगदादी इज टेररिस्ट, तो बताइए कि इज रॉन्ग, इज नॉट मुस्लिम, जो लोगों को कत्ल कर रहा है, जो लोगों में दहशत गर्दी फैला रहा है, अगर आप उसके खिलाफ नहीं बोलेंगी तो इसी तरह से दहशत गर्द पैदा होंगे जैसे माजी में भी पैदा हुए हैं। आज का अबू बकर अल बगदादी माजी में भी तारीख आप उठा के देखें, उससे दहशत गर्द पैदा हुए, उन्होंने नाम दिया इस्लाम। ये तो अल्लाह का शुक्र है कि आज एजुकेशनल दौर है और लोगों ने अबू बकर अल बगदादी को फर्क का ये दहशत गर्द टेररिस्ट है, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, अगर आप एग्री हैं उसके एक्शन और अमल से, तो आप खुल के कहिए कि आप अबू बकर अल बगदादी को पसंद करती हैं, हमें कोई इश्काल नहीं है, सब ठीक हो, आपकी मर्जी है, आप जैसे चाहें जिंदगी गुजारें, जिसको अच्छा कहें उसको बुरा कहें, मगर सिर्फ एक जुमला यह है कि अगर हमें शक्र अल्लाह ने दिया दिया है, हम राइट को राइट को रॉन्ग कहें। और अगर आज पूरी दुनिया में खुदा की शहादत के हवाले से हैं या उनके मैसेज को दुनिया के सामने करें, तो इसका मकसद हमारा ये नहीं कि हम किसी को हर्ट करें, वी आर नॉट गोइंग टू हर्ट, किसी का नाम नहीं लेते, नहीं करते, हम क्यों हर्ट करते, मगर हम ये ज़रूर तालीम ताकि लानत तालीम जो भी हो, जिस ज़मीन पर हो, जिस ज़माने का भी हो, उस तरह के तमाम तालीम जिन्होंने जुल्म किया या जुल्म कर रहे हैं सब पर ला, तो हम जालिम को पसंद नहीं कर सकते, अपनी अपनी फिक्र है। बहरहाल तो ज़रूरत इस बात की कि आप बेदार हों, देखें बेदार नहीं होंगे तो फिर यही चीज़ आपके जहन में बार बार आती होगी कि आप सोच रहे हैं शायद वो, आप ये सोचिए अहले बैत क्या सोचते हैं, उनकी थोड़ दुनिया के सामने पूछ सकती है। और अहले बैत से मोहब्बत की नबियों के सरदार की हदीस है कि अगर किसी के दिल में अहले बैत का इश्क नहीं है तो नमाज रोज़ा हज ज़कात सब उसके मुंह पर मार दी जाती है, जितनी चाहे नमाजें पढ़ ली जाएँ, अगर इश्ते मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम नहीं है तो ना नमाज कबूल है, ना रोज़ा कबूल, ना ज़कात। इन्होंने दिन बचाए, इन्होंने सर कटाए, इन्होंने नोके सेना पर कुरान की तिलावत किया है, उन्हें दीन और बशरियत इंसानियत और ह्यूमैनिटी को दुनिया के सामने पेश किया, क्या हक नहीं बनता कि हम दिख रहे हैं? लिहाजा या बशरियत को चाहे शरीक हों और मुखालिफ हम, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया परवरदिगार, हम सबको हिदायत दे उस हर उस गलत बात से दूर रहने की जो हमें अहले बैत उनसे मोहब्बत उनके रास्ते से दूर कर सके, आमीन सुमा आमीन। जी आगा साहब, आप थोड़ा सा अगर शहादत के बाद हम इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के भी हवाले से जिक्र करना चाहेंगे, क्योंकि ज़ात मुबारक के हवाले से इमाम हसन ही की एक हदीस पेश कर दूँ कि तीन चीज़ें को हलाक कर देते, मारती नहीं हलाक, ये इमाम का जुमला, इमाम की मशीयत, इमाम अपने बोलता मगर वही बोलता जो अल्लाह की बेशक सुभान अल्लाह अपनी मर्जी से इमाम गुफ्तगू नहीं फरमाता। मौला फरमाते इमाम के लोगों तीन चीज़ें
انسان کو ہلاک کر. مولا وہ تین چیزیں فرمایا کہ ہلاک الناس سل. اول الحر پہلی خطر جو دنیا کو فرد کو انسان کو ہلاک کر دیتی ہے الکبر. امام حسن کا جملہ یعنی امام فرد کہ اگر کہیں کبر ہے تو ہلاک کر دے. اس میں ایک بٹ نہیں, اگر کہیں ایگو ہے تو وہاں ہلاکت ہے. کیا الگ بات ہے کہ انسان محسوس نہیں کر رہا کہ ہلاک ہوا یا ہلاک نہیں ہوا. امام فرماتے ہیں جہاں پر ایگو ہے وہاں ہلاکت. آپ دیکھیں کہ شیطان نے کیا کیا تھا, ایگو ہی تو کیا تھا. ابا واستکبر جب اللہ نے اس سے کہا کہ انی خالقکم بشرا من طین فسویتون روحی فقول ساجدین, میں بشر بنانے والا ہوں, اسے حسد ہوا. نے کہا میں سجدہ نہیں کروں گا. کیوں نہیں کرے گا؟ کہا اللہ حضرت آدم کو مٹی سے بنایا اور مجھے آگ سے بنایا ہے. ایگو جو ہے شیطان کو لانا بنا دیا ایگو نے. اور آج پوری دنیا کے شیطان لعین عظیم, شیطان لعین پر لعنت ہو. کیوں لعنت ہو؟ بیکوز اس نے حسد نے ایگو کیا تھا. یعنی ایگو انسان کو لعنتی بنا سکتا, ابلیس لعنتی بنا ایگو کی بنیاد. یہی مولا کہنا چاہیے ہلاک ہو جاؤ گی. آج بھی اگر کوئی ایگو کے صحرا میں کھڑا ہے, تکبر کے صحرا میں کھڑا ہے, دلدل میں کھڑا ہے, ایگو کے اسے باہر نکلنا ہوگا. اس کے بٹ نہیں ہے, نکلو باہر اور اطمینان کی وادی میں اہل بیت کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. تمہیں سکون ملے گا, اطمینان ملے گا. آج دیکھو کہ لاکھوں کا لشکر, 3 سے 4 کروڑ 5 کروڑ لوگ زمین کربلا پہ جا کے کہتے ہیں لبیک. کیا اطمینان کہاں سے آیا؟ یہ اتنے سارے لوگ جن کو امام حسین نے خط لکھ کے نہیں بلایا, اس کو امام نے خط لکھ کے بلایا, اس کو خط لکھ کے بلایا, کسی کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے زمین کربلا سے ظاہرا تو خط نہیں لکھا, مگر جوان بھی کہتا لبیک, تھوڑا سا بچہ بھی کہہ رہا لبیک, بوڑھا بھی کہہ رہا لبیک, اور پیدل چلتے ہوئے کہتے لبیک لبیک لبیک. یہ جاذبیت کہ عشق حسین, بچے حسین, قربانی امام حسین, نبیوں کے سردار کی حدیث ہے, امام حسین کی شہادت کی وجہ سے ایک ایسی حرارت ہے لوگوں کے دلوں میں جو کبھی بھی ٹھنڈ نہیں ہوگی, وہ ٹھنڈی نہیں ہوگی. وہ کیوں؟ کاقت حسین علیہ السلام کی حرارت تا قیامت قلوب لوگوں میں باقی رہے گی. آج ہر فرد جا کے کہتا ہے لبیک لبیک لبیک. عزیزوں نے من, جوانوں نے من, بزرگوں, اگر بغیر بجائے 4 کروڑ زمین کربلا جس دن امام کو ڈالے, کتنے کروڑ لوگ پہنچ جائیں گے جس دن امام کہے کہ آؤ زمین پر, آؤ مکے کی زمین پر, آؤ فلا سب زمین پر. دنیا زمین کربلا اتنے بڑے کراؤڈ, ان کے غذا کا انتظام, کے آب و دانا کا انتظام, ان کے تمام اون اور خرچے کا انتظام, کھا رہے ہیں پی رہے کے تمام کس نے کیا انتظام. آپ غور فرمائش میں حسین جب انسان ڈوب جاتا ہے تو پھر بڑھاپے میں بھی جوان کو محسوس کرتا ہے, بچہ اپنے آپ کو جوان محسوس کرتا ہے. لہٰذا ضرورت اس کی عشق حسین میں ڈوب. تو تین چیزیں انسان کو ہلاک کر دیتی ہیں. پہلی خطرناک ایگو ہے امام حسن فرما, دوسری خطرناک چیز الحرص لالچ. لالچ بہت خطرناک. اللہ فرماتے ہلاک ہو جاؤ, ڈونٹ بی گریڈی, لالچ کرو گے تو ہلاک ہو جاؤ. زمین کربلا میں یزید کے ساتھ لشکر کھڑا تھا عمر سعد والا, وہ سب گریڈی تھے. بول کے رہے چاہیے, دولت چاہیے, بشیرہ چاہیے, کوئی گولڈ کی لالچ میں آیا تھا, کوئی کنک دیکھ کے آیا تھا, کوئی درہم کی وجہ سے آیا تھا, سارے کے سارے لالچی لوگ کسی تھے. اس کا مطلب لالچ انسان کو عمر سعد بنا دیتی, لالچ انسان کو شیطان بنا دیتی, لالچ انسان کو نمرود بنا دیتی, لالچ انسان کو شداد بنا دیتی ہے, اور لالچ انسان کو شمر بنا دیتی. کیا امام حسین جب کہہ رہے تھے کہ میں مصطفیٰ کا بیٹا ہوں, کیا وہ پہچان نہیں رہے تھے؟ کیا وہ کہہ رہے تھے جب مولا میں امام علی کا بیٹا ہوں, کیا وہ پہچان نہیں, پہچان رہے تھے. مگر لالچ کے بتون حرام سے بھرے, اس کی بنیاد پر امام وقت کو کر دی. آج ضرورت اس بات کی بتائیں, اپنے یوتھ کو بتائیں, یونیورسل یہ میسج, امام کا میسج یونیورسل میں دنیا تک یہ میسج جائے کہ ڈونٹ بی گریڈی. اس کی خطرناک بیماری فرماتے ہیں اللہ
حسد بہت خطرناک بھی حسد جیسی خطرناک ہماری سے خود کو حسد جیسی خطرناک اگر تمہارے اندر نہیں تو حسد تمہارے ایمان الحسد یاکل الایمان کما تاکل النار الحطب حسد ایمان کو آ جاتا ہے اور جب حسد ایمان کو آ جائے تو انسان ہو گیا بے ایمان اور جب ہو گیا بے ایمان آ جائے جہنم میں جائے گا اس کا مطلب ہم سوچتے ہیں حسد چھوٹی بیماری نہیں حسد انسان کو ہلاک کر دیتا حسد انسان کو جہنمی بنا دیتا تو وی شوڈ انڈرسٹینڈ سمجھنا ہوگا میسج جو ہیومینٹی کے لیے یا ایتھکس کے لیے اور یہ جو بشر درندگی کے صحرا میں کھڑا تب کر رہے ہیں اسے نکالنے کے لیے میسج پیش کرنا ہوگی انشاءاللہ بہت شکریہ اگر تھوڑا سا صلح امام حسن علیہ السلام کے کیا محرکات تھے کیا اس وقت کے حالات تھے کیوں صلح کی اور پھر بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ امام حسن علیہ السلام صلح پسند تھے امام حسین علیہ السلام نے جنگ کیوں کی اگر تھوڑا سا اس کو کلیئرفائی کر دیں بہت شکریہ آغا صاحب جی خدا سلامت رکھے میں دونوں لفظوں کی تفکیل کرتا ہوں نہ امام حسین جنگ نہ امام حسن بالکل صحیح بات اس لیے امام حسین علیہ السلام جنگ کی غرض سے مدینے سے نہیں بالکل بالکل اور نہ ہی امام جنگ تھا بالکل بلکہ امام حسین جب کربلا پر گئے تو مجبوری تھا کہ امر بالمعروف و انہ عن المنکر بالکل امر بالمعروف کروں گا لوگوں کو اچھائی کی طرف لاؤں گا اور برائیوں سے یہ امام کا مقصد بالکل یہ تو اٹیک ہوا امام اعظم کربلا میں امام کشتی کیا گیا پلان کے ساتھ امام کربلا پر جنگ کے لیے نہیں گئے تھے امام حسن علیہ السلام نے بھی صلح جو ہے اگر دیکھا جائے تو اس لیے کیا ہے کہ بنیادی جو وجہ تھی کہ دنیا کے سامنے حاکم شام کا چہرہ دیا صحیح بات لوگ جو ہے اس حکومت کو اسلامی حکومت کہتے ہیں جیسے یزید چاہ رہا تھا اس کا بیٹا حاکم شام کا بیٹا بھی یزید بھی کہیں چاہ رہا تھا امام حسین نے کہ میری بیعت کر دو واٹ ڈز اٹ مین یعنی میری حکومت کو ڈکلیئر کر دو کہ یہ اسلامی حکومت پھر میں شراب بھی پیوں گا میں غلط کام بھی کروں گا میں حرام کام کروں اسلامک حکومت کا نام دے کے تو ہم پوری دنیا کے سامنے اس حکومت کو اسلامک حکومت دیں یہی منشا حاکم شام کا تھا حاکم شام کا یہی منشا امام نے جو شرطیں لگائی تھی کہ قانون خدا پہ تجھے عمل کرنا ہوگا امام نے جو شرطیں لگائی تھی کہ اللہ کی زمین واسے ہے کہیں بھی کوئی سلامتی اور خیریت کے ساتھ رہ سکتا اس پر تو ظلم نہیں کرے اور سب سے اہم جو امام کا پیغام تھا کہ تو شریعت الہی پر عمل کرے قوانین خدا پر عمل کرے گا تو قرآن پر عمل کرے گا تو قرآن پر عمل کرے گا تجھے چاہیے کہ رسول پر عمل کر یعنی مولا دنیا کو یہ بتانا چاہ رہے تھے دیکھو یہ عمل نہیں کر رہا قرآن ہم نے اس کو موقع دیا چانس دیا صلح کے ذریعے اب اس کے چہرے کو دیکھ تو کہ کس صراط پر کس راستے پر چل رہا ہے کہ پہلے ہی شام نے امام علی بن ابی طالب جنگ لڑی تھی وہ نظر آ رہا ہے خود رسول خدا نے یا علی دل میں جو بھی آئے گا بات پرست ہوگا آپ حق ہیں اب دنیا کو یہ بات ہی نہیں سمجھ میں آتی کہتے ہیں یہ بھی رضی اللہ وہ بھی رضی اللہ یہ کیسے ہو سکتا ہے یا تو علی کو کہو کہ حضرت علی کہو کہ حضرت علی صحیح راستے پر نہیں تھے اگر تمہیں ڈر نہیں لگ رہا ہے تو کہو کہ تو مولا علی بھی صحیح ہیں یہ کون سا نظریہ یہ قوت تمیز نہیں آپ کے اندر باطل کو بھی آپ حق کا نام دے دیا لہٰذا ہم ایسے کہنا چاہتے ہیں کے سامنے جو بھی آیا وہ باطل ہے کوئی بھی نہیں بڑی بالکل بالکل صحیح بات ہے اس میں کوئی بٹ نہیں ہے جو امام کے سامنے آئے گا وہ باطل بالکل صحیح بات ہے اور اگر کسی مسئلے میں دونوں کو رضی اللہ کہنا ایسی عقل سلام کہ ظالم کو بھی مظلوم کو بھی رضی اچھے کو بھی آپ کہہ رہے ہیں رائٹ اور برے کو بھی کہہ رہے ہیں رائٹ تو مطلب آپ کا شب تو امام نے اس کو موقع دیا کہ مطلب جب امام نے اسے یہ کہا کہ تجھے سنت خدا پر عمل کر تجھے کتاب خدا پر عمل کر تو اس نے تو آبجیکشن نہیں کیا اسے آبجیکشن کرنا چاہیے تھا آپ یہ کیسی بات کر رہے ہیں اب تو آلریڈی عمل کر رہے ہیں قرآن پر اگر وہ عمل کر رہا ہوتا تو اگر وہ عمل کر رہا ہوتا تو آبجیکشن کرنا چاہیے کیا آپ امام حسن جی کیا کہہ رہے ہیں کیا میں قرآن پر عمل نہیں کر رہا ہوں کیا میں سنت نبی پر عمل نہیں کر رہا ہوں اس کی خاموشی بتا رہی ہے کہ وہ نہ ہی قرآن کو ماننے والا تھا نہ ہی سنت کا امام یہی تاکہ کہ تمہیں صراط پر رہنا ہے
اس نمبر لہٰذا تک بیدار رہے. بھی ایک کالر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری آواز آ رہی ہے؟ جی السلام علیکم. بہت معذرت, شاید میری آواز تھرو نہیں ہو پائی ہے, آپ دوبارہ کال کر لیجیے گا. میرے پاس ویسے بھی لاسٹ 10 منٹس رہ گئے. جی آغا صاحب, اگر امام حسن علیہ السلام کی ذات مبارک کے حوالے سے گفتگو جاری رہے. اگر امام حسن السلام اس کو موقع نہ دے تو دنیا کیا کہتی ہے؟ بیت سفار حکومت چاہیے. بالکل صحیح بات. امام حکومت چاہیے. امام کا یہ تخت و تاج, یہ عسکر, یہ لشکر, یہ فوج, دبدبہ ہمیں نہیں چاہیے. بالکل صحیح بات. ہم تو گھر میں بیٹھ کے بھی قرآن اور شریعت منافذ کریں. کیا بات ہے, کیا بات ہے. اور لوگ تخت خلافت پر بیٹھ بھی جائیں گے تو ہمارے قدموں کو آنا ہوگا مستحال. انشاءاللہ. ایک کالر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون میرے بھائی, کہاں سے؟ امی سم بول رہے, کشمیر سے بول رہا ہوں. ماشاءاللہ. جی میرے بھائی فرمائیے. ہم جاننا چاہتے, سوال ہے ہمارا. جی فرمائیے. ہم جتنے رہبر کیا بول رہا ہے, اس میں کنبر زنی کھلی ہے کہ بند؟ جی رہبر کیا بول رہا ہے اس میں, آج کا یہ کنبر زنی جو ہے وہ کھلی ہے کہ بند ہے جو ہم لگاتے ہیں؟ کمر زنی کی بات کر رہے ہیں ہم, وہ اپنے جی آغا صاحب آپ جواب دے دیجئے. کیا کیا سوال ہے؟ کمر زنی, زنجیر زنی. کس حوالے سے؟ کہ اس کی اجازت ہے کہ نہیں. دیکھیں اس حوالے سے اپنے مرجع تقلید جو ہیں ان کی اس کے مطابق عمل کریں. ٹھیک ہے. اگر سیستانی صاحب کی تقلید کر رہے ہیں کے مطابق کریں, قامنائی صاحب تقلید کر رہے ہیں کے مطابق عمل کریں. دیکھ قامنائی صاحب کا کیا ہے, صاحب کا جو خطوہ ہے قمر زنی کے حوالے سے بڑا مشہور ہے کہ انہوں نے اس کو منع فرمایا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر یہ کسی اور کے مقلد ہیں تو اپنے قلت کی جو ہے وہ ٹھیک ہے تقلید فرمائیں اور اس کے حساب کریں. ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کون میری بہن, کہاں سے؟ جی میں کلثوم رانی بات کر رہی ہوں, لشکر علی گجرات پاکستان سے. جی فرمائیے میری بہن. جی میں دو ربائیں سنانا چاہتی ہوں. سنائیے. کر کے اللہم صلی اللہ, اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد وعجل فرجہم. کر کے وضو زبان سے کہو یا علی مدد. سبحان اللہ. کر کے وضو زبان سے کہو یا علی مدد, خالق کے ہر مقام پہ کہو یا علی مدد. میری تو دعا ہے کہ خدایا وہ وقت لا, میری تو دعا ہے کہ خدایا وہ وقت لا, میں ہر زمان سے کہوں یا علی مدد. صلی اللہ محمد وعلی محمد. بہت بہت خوبصورت. آنکھوں میں چھلکتا ہے صدا غم حسین کا, چولہے میں سانس لیتا ہے ماتم حسین کیا کا. بات ہے. سبحان اللہ. مٹی میں مل گئے ہیں ارادے یزید کے, لہرا رہا ہے آج بھی پرچم حسین کا. کیا بات ہے. سبحان اللہ. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد. سننے والوں کو, جتنے مومنین میرے مامنات بہن بھائی ہیں, ان سب کو میری طرف سے یا علی مدد. یا علی. تمام اہل بیت کے انگل چینل کو میری طرف سے سلام. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت شکریہ میری بہن, سلامت رہیے. بہت خوبصورت کلام آپ نے پڑھا. میں بس اور کالر ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہت بات سے ڈراپ ہو گئی, اب کال نہیں ہے. جی جی آغا صاحب. میں ایک حدیث پیش کر دوں امام حسن علیہ السلام. بہت شکریہ. مولا فرماتے ہیں, راس العقل معاشرت الناس بالجمیل. مولا فرماتے ہیں عقل کی پہچان, عقل کی ارتقاء, راس عقل, اصل عقل کیا ہے؟ مولا فرماتے ہیں لوگوں کے ساتھ جب ملاقات کرو تو اچھائیوں کے ساتھ ملاقات کرو. بہت ڈسٹ, یعنی تمہاری گفتگو میں حسن پایا جائے, تمہارے کلام کے اندر حسن پایا جائے, تمہارے عمل اچھے ہوں, تمہارا فعل اچھا ہو, تمہارا ڈیڈ اچھے ہوں, تمہارے ایکشنز اچھے ہوں, تمہارے خیالات اچھے ہوں, تمہاری فکر اچھی ہو. لوگوں سے ملو جلو جب تو اچھی فکر کے ساتھ ملو.
پوزیٹیو فکر رکھو، لوگوں سے جب ملو اچھے انداز میں، محبت کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ، پلورلٹی کے ساتھ اگر مل رہے ہو تو اس کا مطلب آپ کے اخلاق بہت بلند ہے اور آپ کے دریچے اخلاق کھلے ہوئے ہیں اور طیور تخیل و طیور عقل زخمی نہیں ہیں اور آپ پرواز کر رہے ہیں. تو ضرورت اس بات کی کہ اگر اس حدیث پر دنیائے بشریت امام پہ غور کر لے کہ ہم جب لوگوں سے ملیں، امام نے یہ نہیں کہا کس مذہب کے ہیں، سنی اشیاء ہیں کس مذہب کے، سنی حضرات ہمارے بھائی ہیں، خدا سلامت رکھے اہل سنت کو، اور کسی سے ملیں، اہل سنت سے ملیں، شیعہ سے ملیں، حنبلی سے ملیں، مالکی سے ملیں، نان مسلم سے ملیں، جس سے بھی آپ ملیں، اچھے اخلاق سے ملیں، محبت سے ملیں، اخلاق سے ملیں اور بہترین طریقہ اپنائیں. وہ طریقہ لین ہے، نرم انداز ہے، نرم لہجہ ہے، اور آپ کے ایکشن میں مورالٹی اور آپ کے عمل میں ایتھکس، تو یقینی طور پر آپ کی عقل جو ہے وہ اس منزل کمال جہاں ہونا چاہیے. سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے. تھوڑا سا اگر میرے پاس پانچ منٹ ہیں، اگر شہادت امام حسن علیہ السلام کا تھوڑا تذکرہ ہو جائے. بہت شکریہ. یقینی طور پر امام حسن علیہ السلام سبت پر سے رسول کہ جب ان کو ذکر دیا گیا، اس وقت امام حسن علیہ السلام زہر کی شدت زیادہ، روایت کہتی ہے کہ زہر شام سے آیا تھا، منگوایا گیا تھا اور زہر میں بہت شدت تھی اور اس شدت زہر کی وجہ سے نواس رسول تھا اور روایت کہ امام حسن اتنا تڑپ کہ امام پہلے کٹ کٹ کے زہر کی شدت سے امام کا کلیجہ کٹ کٹ کے گر رہا. اس وقت امام حسین علیہ السلام نے دشت منگایا اور دشت منگانے کے بعد اس دشت میں امام حسن نے جب قے کیا ہے تو قے میں جگر کے ٹکڑے امام حسین تک رونے لگے. بھائی حسین جب بھائی حسن نے گریا فرق بہت دیر تک تو بھائیوں میں رہی درد بھری گفتگو تھی، کافی دیر تک دونوں بھائی بہت روتے رہے. امام حسن حسن گفتگو کر رہے ہیں، اس کے بعد محسوس کیا کہ جناب غلام اللہ علیہ تکلیف آ رہی ہیں. فوراً امام حسین نے کہا دشت ہٹا، میری بہن زینب اگر دیکھے گی تو کلیجے کے ٹکڑے کو دیکھ کر دشت میں برداشت کی اور دشت کو ہٹا دیا گیا. میں کہوں گا موتا تو کلیجے کے ٹکڑے امام حسن کے آپ نے ہٹوا دیا، لیکن روزے عاشورہ 61 ہجری کو یہی جو قاسم کے لاش کے کو دیکھے گی، جو اکبر کے جگر میں پرچی کی انجلی کو دیکھے گی، جو آپ کے جسم پر تیروں کو دیکھے گی، آپ کے لاشے کو پتھروں کے ٹاپوں سے مال شدہ دیکھے گی، یہ کیسے جناب لاش کریں گی. خدا آپ سب سب عنایت فرمائے. رحمت نازل نواس رسول پر بہت ظلم کیا، اتنا ظلم کیا گیا کہ جب جنازہ دیکھ گیا اب یہ ہوا کہ اتنا ستایا ظاہر سے امام کیا، اب رسول خدا کی پہلی میں نواس رسول ہو جائے، مگر لوگوں نے یا ایک خاتون آگے انہوں نے نہیں دفن کیا، کچھ لوگ اور آگے بڑھے انہوں نے دفن نہیں ہو کیا. اس کے بعد امام کے جنازہ آیا اور پھر امام کی لاشے کو لے کر البقیع میں اپنے یہاں پر ایک جملہ، امام حسن نے وصیت کیا، امام جانتے تھے میری تدفین کو لے کر لوگ اپوز کریں گے، میرے لاشے کو دفن نہیں ہونے دیں گے تمہارے پیغمبر میں. امام نے کہا کہ دیکھو تدفین کے حوالے سے اگر لوگ مخالفت کریں تو تلوار نہ نکال، اور میری تدفین کی وجہ سے جاننا چاہیے. صابر تھے، صبر کر رہے تھے، جنت البقیع امام حسن دیا گیا. سے عالم اللہ ایم انہا للہ. بہت شکریہ آغا صاحب، بہترین انداز سے آپ نے آج اس پلیٹ فارم اہل بیت کے پلیٹ فارم سے اہل بیت کا پیغام پہنچایا. مولا آپ کو سلامت رکھے، آپ کے مزید توفیقات میں اضافہ کرے انشاءاللہ. خدا آپ سب کو سلامت رکھے اور اہل بیت چینل کو سلامت رکھے انشاءاللہ. اور یہاں سے دعا ہوں کہ پروردگار تمام ناظرین کو ناظرین کو سلامت رکھے اور ہم سب کو میں ایتھیکل زندگی گزارنے
عنایت فرما، پروردگار اسی طرح سے نشر جائے. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا سب کا بھی شکریہ. بڑے دنوں کے بعد آپ سے گفتگو کا آغاز کیا انشاءاللہ، اور اب یہ سلسلہ جاری رہا ہے تو جاری رہے گا انشاءاللہ آپ کے ساتھ. کل سنڈے کا دن ہے، منڈے سے دوبارہ آپ نے سفینۃ النجات، کیونکہ محرم کے ایام میں اسپیشل پروگرام، اس نجات کی کشتی میں سوار ہونے کی تیاری کر رہے ہیں. بہت تیزی سے ٹائم گزر گیا، بہت کم دن رہ گئے. اس پیغام کو سن کر اس پر عمل کرنا ہے، اور جس میں نے پہلے کہا تھا کہ کہنا ہے مولا اپنا بنا لیجئے، اہل بیت کے در سے جڑ جانا ہی دنیا اور آخرت کی نجات ہے انشاءاللہ. مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھے گا. منڈے سے انشاءاللہ 10:30 اہل بیت ٹی وی کے اس پلیٹ فارم سے اپنا پروگرام سفینۃ النجات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.